you. अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं नवीद मलिक प्रोग्राम गॉसिप शॉसिप के साथ और मैं हूं आबिद हुसैन। आज हम थोड़ी सी डिस्कस करेंगे गॉसिप में डिफरेंट टॉपिक्स हैं। पहले हमारा टॉपिक है कि मौजूदा एक रिसेंटली एक तहकीक हुई है, उसमें ये बताया गया है कि लाहौर में गंजों की तादाद पाकिस्तान के दूसरे शहरों के मुकाबले में ज़्यादा है। तो इसके बारे में हम फर्स्ट ऑफ ऑल डिस्कस करेंगे आबिद से कि क्यों है, इसके बिहाइंड बाद में जाएंगे। लेकिन गंजे की अलामत के तौर पर देखा जाए तो कहा जाता है कि एक ये खुशबख्ती की अलामत होती है गंजा होना। हमने तो यही सुना है कि गंजा होना अच्छा। ये बताएं कि जो आपने ये तहकीक है जिसका हवाला दे रहे हैं, ये इंटरनेशनल लेवल पे हुई है या पाकिस्तानी सतह पे हुई है? नहीं, पाकिस्तान के ही एक इदारे ने ये तहकीक की है, तो यहाँ पर रेशो बहुत ज़्यादा मिला बनिस्बत दूसरे शहरों के। ये तो हमें पता है कि हम आए जहाँ भी आप चले जाएं, किसी मार्केट में चले जाएं, अब देखिए किसी भी पब्लिक प्लेस पे चले जाएं, तो आपको गंजे तो बेशुमार मिलते हैं। इवन के असेंबलियों में भी बहुत ज़्यादा गंजे हैं। हाँ जी, व्यूअर्स के लिए मैं ये कहूँगा कि यकीन नहीं आता तो अपने इर्द-गिर्द जहाँ पर बैठे हुए देख लें, शायद आपको कोई ना कोई गंजा मिल ही जाएगा। शायद नहीं, यकीन नहीं मिलेंगे भाई, क्यों नहीं मिलेंगे? अच्छा, फिर भी कुछ शक हो तो शीशे में जाकर देख लें, अगर फिर भी वैलिडेशन ना हो तो गली में जाकर। हाँ, शीशे वाला मामला तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। हाँ, लेकिन गली में जाएंगे, मुझे यकीन है गली में कोई ना कोई मिल ही जाएगा कि इतने ज्यादा तादाद में हैं। लेकिन ये देखिए कि गंजों की जो कारकर्दगी होती है वो क्या होती है, आप वो एक नॉर्मल इंसान जितनी होती है या उससे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी? नहीं, अगर तो वो गंजा काफी ज्यादा बहादुर है, वो एक्सेप्ट करता है अपने आप को, तो वो तो हमारे मुआशरे में देखें खुशबख्ती की अलामत ये है। बल्कि फर्स्ट ऑफ ऑल मैं ये बता दूं, जैसे तहकीक की बात हो रही थी, लाहौर में इस वक्त यहाँ पर ट्रांसप्लांट के इदारे भी हमारे लाहौर के कॉलेजेस और पार्कों की तादाद से भी ज़्यादा हो गए हैं, क्योंकि यहाँ पर ये इन लोगों के फैसिलिटेशन के लिए बनाए गए हैं जो कि सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन ये देखिए कंट्राडिक्शन कितना ज़्यादा है। एक तरफ तो हम कह रहे हैं ये खुशबख्ती की अलामत है और दूसरी तरफ हम इसको ख़त्म करने के लिए ट्रांसप्लांट इदारे भी यहाँ मौजूद हैं। वो बंदा समझे ना इसको खुशबख्ती क्यों नहीं समझते? हमारे नवाज शरीफ साहब क्यों नहीं समझते? उन्होंने जाके, आपको पता है कि जब वो गंजे थे तो उस वक्त तो वो प्राइम मिनिस्टर थे, और उसके बाद जब वो फिर सऊदीया चले गए, वहां जाके उन्होंने बाल लगवा लिए, पाकिस्तान आ गए, और अब देखिए उनकी बदबख्ती नहीं शुरू हुई कि अब तो वो रो रहे हैं, पीट रहे हैं और तड़प रहे हैं, बेकरार हैं असेंबली में पहुंचने के लिए, लेकिन उनका कोई हाथ पल्ला। मैं तो ये कहूंगा कि जिया दौर की अगर कोई वीडियो या कहीं से कोई क्लिप मिल जाए ना मियाँ साहब का, तो वहाँ पर तो वो इतने तक बात उनके थे, फिर आहिस्ता आहिस्ता पता नहीं उन्होंने क्या किया। 90s तक भी वो गंजे थे, एटमी धमाके तक भी थे। वैसे अगर वो बता दें तो पाकिस्तान के कितने गंजों का मसला हल नहीं हो जाएगा? क्या कि ये किस तरह के उनके बाल, किस तरह बाल उन्होंने दोबारा हासिल किए? उन्होंने ट्रांसप्लांटेशन करवाई है। ये ट्रांसप्लांटेशन उनको महंगी पड़ी, वो जब से ट्रांसप्लांटेशन करवाई उनके लिए बहुत प्रॉब्लम हो गई, बाहर हो गए। हाँ, देख लें, साफ जाहिर है। अच्छा देखें, खुशबख्ती की अलामत जैसे मैं कह रहा था, इस वक्त पाकिस्तान की खुशबख्ती है कि इस वक्त हमारे पाकिस्तान के 3 सूबों के वज़राए आला गंजे हैं और सब एक दूसरे से यकता हैं और वैरायटी है। शक्ल सूरत में आप सैयद कायम अली शाह को देख लें, वो एक डिफरेंट क्लास है। उनका रईसानी साहब को देख लें, हाँ, उनका चेहरा, उनका गंज, उनका हुस्न अपना है, और रईसानी साहब का टेस्ट, उनकी शक्ल। लेकिन कुछ गंजे ऐसे भी तो हैं जो चुपके बैठे हैं, वो जो मंजर आम पर नहीं आते और बजाते नहीं। बिल्कुल, आप उनके बारे में तो बताइए अपने नाज़रीन को। देखें, अब हम आपकी बात पर जाते हुए चौधरी निसार साहब की बात करते हैं। चौधरी साहब के बारे में MQM ने ढंढोरा पीटा कि ये भी गंजे हैं। हमें नहीं पता था, आवाम को भी नहीं पता होगा, आपको भी शायद अब पता चल रहा हो कुछ लोगों के कि ये भी गंजे थे, लेकिन इन्होंने लगवाई हुई है बहुत क्लासिक विग। कभी नहीं पता चला कि ये गंजे हैं। मुझे तो शक पड़ता है कि ये विग भी रात को सोते हुए उतारते नहीं होंगे, कहीं कोई आके रात को कोई डकैत, कोई चोरी में, कोई न्यूज का बंदा कोई फोटो बनाकर ले जाए कि ये वाकई गंजे हैं। अब तो सरप्राइज है ना। और मुझे ये भी यकीन है सुबह ये उसी विग के साथ ही नहाते होंगे। लेकिन एक बात ये है कि जो आपने अभी थोड़ी देर पहले बताया कि ये जो गंजे होते हैं वो बड़े बहादुर होते हैं, तो जो निसार साहब तो बड़े बहादुर हैं, वो तो आंखें दिला देते हैं पाकिस्तान आर्मी को भी। यहाँ पर वो आवाम को अपना चेहरा, अपनी असलियत दिखा नहीं रहे ना, ये तो बुज़दिलाना काम है ना। शेख साहब को देख लें, शेख रशीद साहब, शेख साहब की तो कैसे उन्होंने बालों को यहाँ पर पलटा होता है अपने गन को छुपाने के लिए, ये तो गलत है ना। हाँ, यहाँ पर एक और चीज भी सामने आ गई, गंजे के पास कंघी लाजमी होती है और कुछ हो ना हो, क्योंकि वो बहुत, हाँ देख लीजिए। लेकिन वो जो है कि खुदा गंजे को नाखून ना दे, वो होगी, लेकिन अभी आप, लेकिन गंजे के लिए तो कंघी भी नाखून ही बन जाती है। नहीं, कहीं भी आपका वास्ता पड़ जाए ना, गंजे की जेब में तलाशी कीजिएगा, वो गंजा कंघी लाजमी रखता है, क्योंकि हवा
آندھی طوفان میں اس کے بال یا ویسے بھی تھوڑے سے بکھرے موٹر سائیکل پر جو ہوتے ہیں وہ بیچارے بہت زیادہ موٹر سائیکل والوں کو جو ہم کبھی بات کر رہے ہیں اسمبلی میں بیٹھے ان کو تو موٹر سائیکل کے ساتھ ان کا کیا تعلق ہے؟ ان کو تو بڑی بڑی گاڑیاں بڑی اسمبلی میں ہمارے جی اسمبلی میں جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کو بھی آپ دیکھ لیں تو پتہ نہیں کتنے اندر سے گنجے نکلیں گے. مجھے تو اب علی احمد خود صاحب پر بھی شک ہے کہ ان کی زلف جو ہے وہ بھی نہیں یار وہ جتنی زور سے اپنے بال جھڑکتے ہیں اور جس جو ان کا سٹائل ہے اس سے لگتا ہے ان کے بال اصل ہیں. بالوں کا سٹائل وہی ہے سیم وہی ہے کبھی کوئی. لیکن میں آپ کو بتا دوں میں ان کو پرسنلی جانتا ہوں, میں نے ان کو ملا ہوں, ان کو دیکھا ہے, ان کے ساتھ وقت گزارا ہے. اچھا تو وہ ان کے بال جینوئن. اچھا چلیں ہوں گے. بہرحال یہاں پر ایک اور چیز مزے کی آپ کو بتا دوں, سائنس اگر جسٹ فار ایگزامپل ہم ایک ازمپشن لے رہے ہیں, سائنس اگر ترقی کر جائے جیسے ٹرانسپلانٹیشن ہو رہی ہے, یہ کہے کہ گنجے کو بال لگ سکتے ہیں کہیں سے بھی, اصل بال لیں اور اس کو وہ لگا دیں. اب کہیں سے مراد مرد تو پہلے سوچے گا کسی عورت کے بال ہی ہوں, وہ خوبصورت ہوتے ہیں, گرو بھی زیادہ کرتے ہیں, اچھے ہوتے ہیں. اب اس میں پھر تو ان کی بیویاں جو ہے وہ بھاگ جائیں گی, بہت زیادہ شامات آئے گی, گرل فرینڈس کی شامات آئے گی, وائفس کی شامات آئے گی. جب بھی میاں کا دل کرے گا تھوڑے سے بال تو اٹھا دیتے ہیں, میں نے ویک لگوانی ہے, ٹرانسپلانٹیشن کروانی ہے, تو وہ ایشو ہو جائے گا بال کا. لیکن ویسے آج کل خواتین میں یہ رجحان بھی تو فروغ پا رہا ہے کہ کم بال رکھتی ہیں, تو صحیح نہیں ہے, وہ ان کو بھی ایک بہانہ مل جائے گا. کچھ مرد جو ہیں وہ ہو سکتا ہے اس چیز کو لائک نہ کر رہے ہوں کہ ان کے جو ہسبینڈز ہیں دیکھیں نہیں, یہاں پر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بیویوں کے لیے وہ کہیں گے کہ آپ تھوڑے سے بال رکھیں, بلکہ اب تو یہ بھی ہو جائے گا نا کہ کسی بات میں کہیں پر جاتے ہوئے کوئی گنجا تھوڑا سا کسی کے ساتھ ہو کے کہ تھوڑے سے بال تو دیتے ہیں. لیکن گنجوں سے تو لڑکیاں فرینڈ شپ نہیں کریں گی نا, آپ نے پتا یہ تو ادھار مانگنا شروع کر دے گا, بال ہی میرے. جب اس طرح کی ٹرانسپلانٹیشن ہوگی کب کو کسی کو کیا پتا کیسے بال ہوں گے. اب دیکھیں جسٹ فار ایگزامپل میاں صاحب کسی سے بال لے لیتے ہیں اور ان کا سٹائل ہو جاتا ہے شاہد آفریدی جیسا, پھر آپ کیا کہیں گے؟ سر یہ تو مشکل میں ڈال رہے ہیں آپ, ویسے بھی کرکٹ کو بھی اور گنجوں کو بھی. اب اس طرح کی ٹرانسپلانٹیشن ہو جائے, میاں صاحب کا سٹائل شاہد آفریدی والا ہو جائے, تو پھر بتائیں میاں صاحب کی اٹریکشن, ان کی پرسنالٹی کیا رنگ لگ جائیں گے. میاں صاحب تو کرکٹ بھی بڑے شوق سے کھیلتے ہیں, وہ تو اس میں بڑے, آپ کو پتا ہے باغ جناح میں جب لاسٹ ٹائم وہ کارگل والا ایشو ہوا تو اس وقت بھی یہ اتنے باغ جناح میں مصروف تھے کرکٹ گیم میں کہ انہوں نے جب پوچھا ہے نا پرویز مشرف سے کہ یار تم نے مجھے انفارم کیوں نہیں کیا, تم نے اتنا بڑا جو ہے وہ ایک اسٹیپ لیا ہے کارگل کے اوپر, جو ہے وہ فوجیں سامنے انڈیا کے سامنے جو ہے وہ اس سے انڈیا سے لڑوا دیں, تو مجھ سے کیوں نہیں پوچھا؟ تو آپ کو پتا اس نے کیا جواب دیا تھا؟ اس نے کہا تھا جناب آپ تو کرکٹ سے ہی فارغ نہیں ہوتے, تو میں کہاں آپ کو بتاؤں. اچھا ایک اور فیکٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں, مسلم لیگ نون میں گنجوں کی تعداد دوسری پارٹیوں کے مقابلے میں زیادہ ہے, یہ بھی تجزیہ کیا گیا ہے. اب ہم یہی سجیسٹ کریں گے کہ وہ نون کو چھوڑ کر کاف لگا دیں, کیونکہ کاف کے بعد کاف اچھی لگتی ہے, مسلم لیگ کاف, مسلم لیگ کاف. لیکن جو کاف ہے اس میں بھی تو گنجے ہیں, ان کے جو لیڈر ہیں سب سے بڑے وہ بھی تو گنجے ہیں. چودھری شجاعت حسین کو آپ بھول گئے, ان میں تو دو سربراہ ہیں نا, دونوں ہی گنجے ہیں میاں صاحب کی پارٹی میں. لیکن میاں صاحب کو گنجا کیسے کہہ سکتے ہیں, ان کے تو بال ہیں, ان کے تو بال ہیں. اب اس وقت تو جناب بڑی ہیں تصویریں, اب تو یہ دھوکہ ہے نا, یہ تو 2 نمبر ہی ہے, لیکن فیکٹس تو ہیں, فیکٹس تو شو کر رہے ہیں. سر وہ پرانی باتوں کو کون آج کی بات کریں, کل کو کون مانتا ہے, کون ان کو یاد رکھتا ہے. اب ایم کیو ایم والے نے کیوں کہا ہے, ایم کیو ایم والوں نے تو انہیں یہی گلا دیا کہ یہ سارے گنجے ہیں. ایم کیو ایم کو صرف نون لیگ سے صرف یہی شکایت ہے کہ چودھری نثار کے بال جو ہیں وہ جنمن نہیں ہے, اس نے وگ لگائی ہوئی ہے, اور نون لیگ کے جو دونوں قائدین ہیں ان کے وہ گنجے ہیں. گنجے کیوں ہیں, صرف یہ ان کو اعتراض ہے؟ نہیں, یہ ایک ان کا لیبل لگ چکا ہے نا, مسلم لیگ نون جو ہے اس میں گنجے زیادہ ہیں, اسی لیے کچھ لوگوں کی سجیشن ہے کہ ان کو مسلم لیگ گاف کہا جائے, تاکہ گاف ان کے وہ ہو جائے, کاف اور گاف سیکوینس بھی آ جائے گا, تھوڑا جی ایسا ہی ہو جائے گا. تو یہ پارٹی بھی ناظرین دیکھیے یہ کیسی تجویز ہے. دیکھیں اور بھی ہیں, قائم علی شاہ کا گنج جو ہے پیپلز پارٹی میں وہ بہت بڑی مشہور ہے, بہت حسن رکھتا ہے, بہت سے ہیں, لیکن ان کے مقابلے میں قائم علی شاہ کے مقابلے میں دیکھا جائے تو مسلم لیگ نون کے پاس سرتاج عزیز جیسا نامور ہے, ان کا بہت خوبصورت گنج. اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جو گنجے ہوتے ہیں وہ مالدار بھی بڑے ہوتے ہیں. جی بالکل, تو اس میں تو یہ ان پہ تو یہ بات صادق آتی ہے. اب اس بیان سے میں آپ کے ساتھ تصدیق بھی کر رہا ہوں, میرے خیال میں ہمارے کچھ لوگ جان بوجھ کر پوچھ کر ایسی کوششیں شروع کرتے ہیں کہ ہم بھی گنجے ہو جائیں, شاید مالدار ہو جائیں. نہیں یہ تو قدرتی بات ہو رہی ہے. نہیں, کچھ لوگ کوشش کریں گے اپنے بال خود ہی نکالنا شروع کر دیں گے, ہم گنجے ہو جائیں, تو کچھ قسمت بھی ہو جائیں گے, کچھ قسمت بھی ہو جائیں گے, مالدار بھی ہو جائیں گے. ہاں جی, یہ بھی ایفرٹس ہوتی ہے. تو خیر ناظرین آج ہم نے بات کی اپنے اس پروگرام میں پاکستان اور اسپیشلی لاہور میں اور پھر قومی اسمبلی میں ہمارے جو لیڈران ہیں
ان کے گنجے پن کے بارے میں. یقیناً ہمارے ایک دوست نے بڑا اچھا ایک ٹاپک آج کے لیے آپ کے لیے دلچسپ ٹاپک جو ہے وہ چوز کیا. آئندہ پھر حاضر ہوں گے کسی نئے ٹاپک کے ساتھ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ. دیکھتے رہیے گوسپ شاسپ.